बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। INN के साथ मैं हूं मरियम शेख। नाज़रीन, सभी जानते हैं कि मुल्क के हालात जो हैं वो किस तरह के हैं, किस तरह से गैर यकीनी होते जा रहे हैं, उतार चढ़ाव दिखाई दे रहा है। इसी पर बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे मारूफ सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार। जी बिल्कुल नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ मारूफ सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार नासिर नकवी साहब मौजूद हैं। मज़ीद तफ़सीलात उनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, हुकूमत में उतार चढ़ाव दिखाई दे रहा है, कोई कुछ बात करता है, कोई कुछ बात करता है, तो आप मुझे बताइएगा कि लॉन्ग मार्च की बात की जा रही है, लॉन्ग मार्च कब होगा, आपको इसकी क्या तैयारियां नज़र आ रही हैं? देखिए, इमरान खान साहब ने कहा मैं कॉल दूंगा, लेकिन ये नहीं कहा उन्हें कब कॉल दूंगा। उन्हें लाहौर में वकला कन्वेंशन में कहा था कि मैं हफ्ते से तहरीक शुरू करूँगा, लेकिन ये नहीं कहा कि वो हफ्ता कौन सा होगा। ये भी बड़ा दिलचस्प बात है। आज हफ्ता है तो आज तो शुरू हो जानी चाहिए थी, लेकिन उन्होंने कोई हफ्ते का नाम नहीं लिया कि वो हफ्ता सितंबर में है, अक्टूबर में है। फिर दूसरा, जो कल उन्होंने एक ख़वातीन के कन्वेंशन से किया, नौजवान ख़वातीन जो स्टूडेंट थी उनसे मुलाकात की और उसमें जो ख़िताब किया उसमें उन्होंने कहा कि मैं आपको 1 महीना दे रहा हूँ, आप तैयारी करें। पहले उन्होंने 2 माह कहा, फिर उन्होंने 1 महीने कहा। उन्होंने कहा आप तैयारी करें और आप कौमी सियासत में अपना किरदार अदा करें। इसका मतलब ये है कि अभी इमरान खान जो हैं वो तज़ब्ज़ुब का शिकार हैं। लॉन्ग मार्च की उन्होंने धमकी तो दे रखी है कि वो घिराव करेंगे इस्लामाबाद का और दूसरे शहरों का भी घिराव करेंगे, लेकिन ऐसा लग नहीं रहा। लग रहा है कि अभी उनकी प्लानिंग और तैयारी जो मुकम्मल नहीं है। जबकि राना सनाउल्लाह जो वज़ीर दाखिला हैं वो ये कह रहे हैं कि मैंने पूरी तैयारी कर ली है, मैंने इस्लामाबाद की सिक्योरिटी का इंतज़ाम भी कर लिया और जो इस्लामाबाद आएगा और आइन और क़ानून तोड़ने की बात करेगा उसके ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई की जाएगी। और फिर उन्होंने ये भी एक दफ़ा कहा है कि उन्होंने कहा कि जी अब की मैं पुलिस से नहीं फायरिंग करवाऊंगा या पुलिस से शेलिंग नहीं करवाऊंगा, बल्कि अब की ड्रोन जो है उससे हम बाकायदा टारगेट शेलिंग करेंगे। इसका मतलब ये कि हुकूमत ने अपनी तैयारी कर ली और राना सनाउल्लाह का दावा भी यही है कि हमने तो तैयारी कर ली है, इमरान खान अपनी तैयारी कर लें। इसका मतलब यही लग रहा है कि अभी फ़िलहाल नहीं, लेकिन अक्टूबर में जाके जो अगले महीना आएगा तो शायद उसमें आखिर तक ये बारी आ जाए, क्योंकि इमरान खान साहब अगर बैकफुट खेलेंगे तो फिर उनकी मकबूलियत पे असर होगा। बिल्कुल ठीक हो गया सर, परवेज़ इलाही साहब और पंजाब हुकूमत का फ्यूचर क्या है, आपको क्या नज़र आता है? देखिए, अभी तक जितनी भी खबरें आ रही हैं उसमें यही है कि पंजाब हुकूमत जो है अब गिराई जाएगी। और पंजाब हुकूमत पहले भी जो है वो जिस अंदाज में गिराई गई, चाहे वो हमज़ा के हवाले से हो या उस्मान बुज़दार के हवाले से हो, तो पंजाब का तख्त जो है वो अभी भी हिल रहा है। और परवेज़ इलाही की गिरफ्त जो है वो अपनी तरफ से तो मजबूत करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन फ़िलहाल लग नहीं रही। इसलिए कि जो सीना ग्रुप का है, जो तहरीक इंसाफ के साथ हैं, उन्होंने कहा है कि हम परवेज़ इलाही का साथ नहीं देंगे, कि परवेज़ इलाही जो हैं वो 2 नंबरी कर रहे हैं। और वफाक ने उनसे मांगी थी पुलिस सिक्योरिटी के लिए इस्लामाबाद की, तो लेकिन परवेज़ इलाही ने अपने नंबर बनाने के लिए इमरान से वो इनकार कर दिया कि पुलिस वो नहीं दे रहे वफाक को। ये दोगली पॉलिसी के तहत चल रहे हैं। ताहम जो मोनिस इलाही हैं वो एक बहुत बड़ी रुकावट है। मोनिस इलाही कह रहे हैं कि हम तहरीक इंसाफ के साथ जाएंगे, लेकिन ख़बरें ये हैं, ज़रा ये कह रहे हैं कि 2-4 दिन के अंदर चौधरी बिरादरान एक बार फिर इकट्ठे हो जाएंगे, यानी चौधरी शुजात से परवेज़ इलाही की सुलह हो जाएगी। अच्छा सर, रात को एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, आज़मीर के बेटे के हाथों अपनी ही अहलिया का कत्ल। तो इसका अंजाम आपके नज़दीक क्या है? देखिए, ये मैं तो यही कहूँगा कि हमारी नई नस्ल में बेरारवी जिस तरह फैल रही है और कुछ नशे की बातें भी की जाती हैं, तो ये उसका खासा है। लेकिन अयाज मीर साहब एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उनके घर में ये वाक़या, और ये वाक़या किसी के घर भी हो सकता है। और उन्होंने बयान भी यही दिया है कि मैं इस पर कुछ नहीं कहता, इसलिए कि ये हादसा है, ये सानिया है और ये किसी के घर भी हो सकता है। ये अफसोसनाक है। लेकिन अफसोसनाक बात यह है कि इस्लामाबाद में पहले भी नूर मुक़द्दम का कत्ल हुआ और उसमें भी जो मुल्ज़िम है वो जेल में ज़रूर है, सज़ा भी हो गई, लेकिन अभी बाकायदा उस पर अमल दरामद नहीं हो सका। यहाँ भी लग रहा है कि ये चूँकि लड़की जो है, जो बहू है उनके याजमीर की, 3 माह पहले से शादी की इन्होंने और तीसरी शादी है लड़के की, और ये दुबई से अभी आई थी, झगड़ा हुआ, सब कुछ हुआ, फ़िलहाल तो उसने मान लिया। लेकिन अभी जब ये तहक़ीक़ात आगे चलेंगी तो उसमें यही होता है कि पहले मुल्ज़िम जो है इक़बाल जुर्म कर लेता है और बाद में वो कहता है कि मेरे पे दबाव डाला गया या मेरे पे दबाव था, तो फिर वो जो है मुख्तलिफ़ पैतरे बदलेंगे। अब लड़की की जो मतलब फैमिली है वो बाहर रहती है, कनाडा रहती है, और उसके अभी तक जो है राब्ते भी नहीं हो सके। लेकिन यहाँ पुलिस ने किया है
کہ ایاز میر صاحب کے بھی وارنٹ جاری کر دیے جو ذرائع بتا رہے ہیں، اور ان کی جو بیگم ہیں جن کو وہ طلاق دے چکے تھے، جن کے گھر میں یہ واقعہ ہوا، وہاں بیٹا بھی تھا، ماں بھی تھی، تو ان کے بھی وارنٹ جاری کر دیے گئے، بلکہ ایاز میر صاحب کے ایک بھائی اور ان کی بیگم کے بھی وارنٹ جاری کیے گئے ہیں، ذرائع یہ کہہ رہے ہیں۔ اب یہ ظاہر ہے کہ اس طرح اس میں پیچیدگی پیدا ہوگی، لیکن اس واقعے کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ ہمیں، آپ کو اور سب کو، بلکہ میں یہ کہوں گا کہ ہمیں فکر کرنی چاہیے اپنی نئی نسل کی کہ یہ کس طرف جا رہی ہے اور ایسے واقعات کیوں ہو رہے ہیں، تواتر کے ساتھ ہو رہے ہیں کہ وہ اپنی بیگمات کے ساتھ یا اپنی دوستوں کے ساتھ جو ہے ان کے رویے اچھے نہیں ہیں، بلکہ ایک انسان کو مارنا جو ہے وہ کہتے ہیں انسانیت کو مارنا ہے، تو وہ چاہے وہ بیگم ہو، دوست ہو یا کوئی اور ہو، تو قتل اس انداز میں نہیں ہونا چاہیے۔ مجھے لگ رہا ہے یہ بھی ایک اندھا قتل ہوگا، چھوٹی موٹی سزا جیسے ہوگی، ظاہر ہے 302 لگی سزا تو ہوگی، لیکن ان دا لانگ ٹرم جو ہے اس کا رزلٹ کوئی نہیں نکلے گا۔ مجھے لگتا ہے کہ وہ کینیڈا سے ان کی فیملی کہاں آئے گی، کیسے پرسو کرے گی، محبت کی شادی ہے، اس میں وہ لوگ تو پھر پیچھے ہٹ جائیں گے۔ بالکل سر، عمران خان صاحب کی بات کر لیتے ہیں، تو عمران خان صاحب جو ہے ان کی معافی ایکسیپٹ ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ دیکھیں، عمران خان صاحب کے بارے میں بھی بڑی دلچسپ صورتحال ہے کہ ایسا لگ رہا ہے، کچھ لوگوں کا کہنا ہے، ان کے قریبی ذرائع کا کہنا ہے کہ وہ جو خاتون اول ہے نا بشرا بی بی، انہیں نے ان کو مشورہ دیا ہے کہ ستمبر اور اکتوبر کسی طریقے سے گزار لیں، یہ دن جو ہے ان کے لیے برے ہیں، اگر یہ دونوں مہینے گزر جاتے ہیں تو پھر کہتے ہیں ستہ ہی خیراں۔ تو اس چکر میں یہ ہے انہیں لنگر آن کیا۔ آپ یہ دیکھیں جب معافی کے لیے پہلے گئے تو جو بیان دیا وہ عدالت نے تسلیم نہیں کیا، پھر عدالت نے ان کو گائیڈ کیا، باقاعدہ کہا کہ آپ کو پتہ ہی نہیں کہ آپ نے کیا کیا ہے، آپ بیان کو ذرا ٹھیک سے لکھ کے لائیں۔ پھر دوسرا بیان دیا گیا، وہ بھی نہیں۔ جب فرد جرم کی بات آئی تو حامد خان صاحب نے اپنا کردار ادا کیا، حالانکہ فواد چودھری اور دوسرے جو تھے وہ لوگ میرا خیال ہے کہ ان کو وہاں تک پہنچانا چاہتے تھے کہ باقاعدہ اسٹیٹ سے عمران خان لڑ پڑے، لیکن جو حامد خان کی بصیرت تھی سیاسی یا قانونی ماہر کی حیثیت سے، انہوں نے اس تصادم سے بچا لیا عمران خان کو، اور انہوں نے ایک معافی نامہ کہہ دیا، بلکہ انہیں کہہ دیا جا کے کہ میں معافی چاہتا ہوں، بلکہ بعد میں اس کی بھی ایک رائے نکل رہی ہے کہ نہیں معافی نہیں، معذرت کی ہے۔ لیکن جو ایک اور بات ہے وہ یہ بات ہے کہ انہوں نے باقاعدہ کہا ہے کہ اگر مجھے عدالت کہے تو میں زیبا چودھری کی عدالت میں جا کے بھی معافی مانگ سکتا ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت یا اسٹیبلشمنٹ جس حد تک جا رہی ہے عمران خان کے حوالے سے، وہ ان کو احساس ہو گیا، اور حامد خان نے بڑی اپنی تجربہ کاری سے اور اپنے مشاہدات کی روشنی میں عمران خان کو بچا لیا۔ لیکن اب جو ان کو بلایا گیا تو اب اس کو دیکھا جائے گا، جو ماضی کے ہیں سپریم کورٹ نے 3-4 کیسوں میں سزا دی ہے، نہال ہاشمی کو سزا دی تھی، انہوں نے معافی مانگ لی تھی، اسی طرح یوسف رضا گیلانی کو سزا ہوئی تھی، دانیال عزیز کو سزا۔ تو ابھی یہ بہت بڑا امتحان ہے عدالت کا، اور ہو سکتا ہے کہ اس میں کچھ مسئلہ ہو جائے، لیکن ذرا یہی کہتے ہیں کہ چونکہ عمران خان صاحب ابھی مقبولیت کی ایک سیڑھی چڑھ چکے ہیں، لہٰذا ان کے ساتھ رعایت برتی جا رہی ہے، اور وہ لاڈلے میاں کسی خاص علاقے سے، تو لاڈلے میاں پہ پھر بھی کوئی نہ کوئی رعایت مل سکتی ہے۔ مل سکتی ہے، بالکل ٹھیک۔ سر، شہباز گل کے رویے میں تبدیلیاں ہیں بہت ساری، آپ لیکن شہباز گل جو ہے نا وہ بہت زور شور سے بول رہے تھے رندہ پھیر دوں گا اور یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا۔ ان کی تبدیلی اس لیے کہ 1 ماہ 1 ہفتہ وہ رہے ہیں مہمان، سرکاری مہمان جو رہ کے آتے ہیں نا تو اس کے معاملات اور ہو جاتے ہیں۔ اب جو ان کے رویے میں تبدیلی آئی ہے وہ یوٹیوب پہ آ گئے ہیں اور لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ میرے ساتھ کیا کچھ ہوا، تفتیش کے دوران کیا ہوا، تحقیقات کس انداز میں ہوئی، مجھ پر تشدد کیا ہوا، اور شاید یہی انہوں نے عمران خان صاحب کو بھی خبر دے دی، لہٰذا عمران خان صاحب بھی بیک فٹ کھیل گئے۔ تو اب جو ہے وہ کہتے ہیں سافٹ ویئر جو ہے نا وہ اپ ڈیٹ ہو گیا، اور اگر کوئی کمی رہ گئی ہے تو وہ بھی ہو جائے گا، اس لیے کہ محتاط نظر آ رہے ہیں شہباز گل۔ تو اس سے باقی بھی تحریک انصاف والوں کو سوچنا چاہیے کہ اب وقت بدل گیا ہے، حالات بدل رہے ہیں، اور ملکی حالات بھی اچھے نہیں ہیں، چاہے وہ معاشی کہہ لیں، چاہے وہ سیاسی کہہ لیں، اور سیلاب کی صورتحال کی وجہ سے جو متاثرین کی بحالی کا مسئلہ ہے وہ بہت بڑا مسئلہ ہے، اور بہت زیادہ پاکستان کا نقصان ہوا۔ تو سپریم کورٹ نے بھی ان کو یہی حوالہ دیا کہ آپ لوگ بیٹھ کے افہام و تفہیم سے کام لیں۔ یہ عمران خان صاحب کے لیے ایک بہت بڑا پیغام تھا کہ اس طرح بات ہوئی۔ دوسرا پیغام ایک اور دیا چیف جسٹس سپریم کورٹ نے کہ جناب آپ 123 جو ہیں وہ اسمبلی میں جا کے آپ کو 5 سال کے لیے منتخب کیا گیا تھا،
تو آپ جا کے اپنا آئینی اور قانونی کردار ادا کریں پارلیمنٹ میں، لڑائی وہ لڑیں۔ ہم جیسے تجزیہ کار اور صحافی آزاد ہمیشہ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں پارلیمانی نظام میں کردار جو ہے پارلیمنٹ میں ادا کرنا چاہیے، لیکن عمران خان صاحب ہمیشہ پارلیمنٹ بھاگے ہیں، پہلے بھی دھرنے کے دوران بھی وہ کہتے تھے کہ اس میں ڈاکو چور چکے بیٹھے ہیں، اب بھی وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ میں چور ڈاکو ہیں، لیکن جس وقت اسی پارلیمنٹ میں خود وہ ایوان مطلب قائد تھے وہاں کے، تو جب انہیں نہیں نظر آیا کہ یہ ارد گرد جو چور ڈاکو بیٹھے ہیں، تو یہ دو تضاد بیانی ہے۔ اس میں بھی عمران خان صاحب کو اپنے رویوں میں تبدیلی لانی پڑے گی اور ان کو سیاست سمجھ کے کھیلنا پڑے گا، ورنہ ان کی پارٹی کا بھی نقصان ہوگا، ان کی پارٹی میں بھی ٹوٹ پھوٹ ہو گئی ہے، اور سیاسی پرندے جو ہیں وہ الیکشن کی خواہش میں، چونکہ الیکشن تو ہونے 2023 میں ہوں، عمران خان کے دباؤ سے پہلے ہو جائیں، پہلے نہیں ہوں گے، حکومت نے کہہ دیا نہیں ہوں گے، اب جب بھی ہوں گے الیکشن تو ہونے، لہذا سیاسی پرندے جو ہیں وہ اپنی پرواز کے لیے تیار ہیں، اور ٹوٹ پھوٹ سیاسی پارٹیوں میں ہو رہی ہے۔ پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ بھی اپنی کوشش کر رہے ہیں کہ اپنے وزیر اعلیٰ کے دور میں وہ لوگوں کو راضی کر رہے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو وہ قاف لیگ میں لے آئیں۔ جی بالکل، شکریہ سر، بہت دلچسپ گفتگو تھی سر کے ساتھ، آپ کا بہت شکریہ قیمتی وقت۔ بہت شکریہ۔ جی بالکل، آپ نے جانا کتنی مزیدار گفتگو تھی، کتنی دلچسپ باتیں تھیں ناصر نقوی صاحب کی۔ اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، اگلے پروگرام تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹ کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔